ڈراما سیریل کفارہ کی ایپیسوڈ نمبر 40 میں کیا کچھ ہوگا ناظرین، تو جانیے اس ویڈیو میں۔ چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ ایپیسوڈ نمبر 40 ڈراما سیریل کفارہ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب کال کرے گی تائی ستارہ کی اور پوچھے گی وہ سلمان سے کہ تمہارے پاس ستارہ آئی تھی، وہ تم سے ملنے اور تمہارے ساتھ سمندر پر بھی گئی تھی، جس پر بولے گا آگے سے سلمان کہ تم یہ چالیں جو ہیں وہ ماموں کو ہی دکھایا کرو، میرے ساتھ یہ چال چلنے کی ضرورت نہیں ہے، میرا دماغ پہلے ہی بہت زیادہ خراب ہے۔ جی ہاں، تو وہ انکار کر دیتا ہے کہ میں تو نہیں لے کر گیا سمندر پر ستارہ کو، جس پر زہیب کو آتا ہے غصہ اور وہ پکڑ لیتا ہے سیدھا ستارہ کو جا کر اور اس کے بالوں کو کھینچتا ہے اور اس کو جو ہے وہ ٹارچر کرتا ہے اور اس کو بولتا ہے کہ کہاں گئی تھی تم، زہیب کو چھوڑ دو مجھے، یہ بولتی ہے اس کی بہن۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب کہے گا زہیب کہ نہیں چھوڑوں گا، جان سے مار دوں گا، جس پر اس کا تایا کہتا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ چھوڑ دو اسے، اگر تم نے نہیں چھوڑا تو اچھا نہیں ہوگا، جس پر زہیب اسے چھوڑ کر کمرے کے اندر چلا جاتا ہے۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب زویا آتی ہے سلار کے باپ کے پاس اور اس کو معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ انکل پلیز مجھے ایک چانس دے دیں، جس پر بولتا ہے سلار کا باپ کہ دیکھو بیٹا، میں نے یہ بزنس کی پارٹنرشپ جو ہے وہ اپنے بیٹے سلار کے لیے کی تھی، اور یہ سب ہونے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ وہ اسے جاری رکھنا چاہے گا۔ اتنے میں سلار بھی اندر داخل ہوتا ہے آفس میں اور کہتا ہے اپنے باپ طاہر سے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ جاری رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ لیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ طاہر بولے گا اپنے بیٹے سلار کی آنکھوں میں زردی دیکھ کر کہ تمہیں کیا ہوا ہے، تمہاری نیند کیوں، تمہاری آنکھیں اتنے زرد کیوں ہیں، جس پر بولے گا سلار کہ کچھ نہیں بابا، اور وہاں سے چلتا بنے گا، لیکن اس کا باپ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ پریشان ہو جائے گا۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب زہیب جو ہے اس کو غصہ آئے گا کہ اس نے اپنی بہن پر اس طرح ہاتھ کیوں اٹھایا اور اپنے ہاتھ کو چوٹ پہنچا لیتا ہے، اور کرن بھاگتی بھاگتی آتی ہے اس کے پاس، اس کے بہن کے پاس ستارہ کے، اور اس کو بتاتی ہے کہ زہیب نے اپنے ہاتھ کاٹ لیا ہے، میں بتا رہی ہوں، جس پر بولتی ہے آگے سے ستارہ تو میں کیا کروں، جس پر کرن کہتی ہے تم جا کر دیکھو اسے، اس نے بہت ہی اپنا ہاتھ زخمی ہو گیا ہے اس کا، جس پر کہتی ہے ستارہ کرن سے کہ دیکھنے کو میرے اپنے زخم بہت ہیں، مجھے کسی کے کوئی زخم نہیں دیکھنے، کیونکہ اس کا دل ٹوٹ چکا ہے کہ اس کے بھائی نے بھی اس پر اعتبار نہیں کیا اور اس پر ہاتھ اٹھا دیا۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب کال کرے گا سالار جو ہے وہ ستارہ کو اور کہے گا کہ اگر پریشان ہو تو بلا لینا، دیکھو جھگڑا اپنی جگہ ہے لیکن میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں اور میں تمہیں اس طرح سے اکیلا نہیں چھوڑتا۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب یہ سوچ رہی ہوگی ستارہ کہ کیسا شخص ہے، کچھ بھی کہہ لو پیچھے ہی نہیں ہٹتا اور لگتا ہے کہ واقعی ہی مجھ سے محبت کرتا ہے، یہ ستارہ جو ہے وہ سوچ رہی ہوتی۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب جو ہے وہ نیمی کی بھابھی یعنی کہ سلمان کی بھی بھابھی جو ہے وہ سلمان کے کان بھرتی اور کہتی ہے کہ میری مانو تو اس سے پہلے کہ سلار ماموں اور ہمارے گھر آئے تم اس سے باہر ہی معاملہ ختم کر لو اور جو بھی ڈیل بنتی ہے بنا لو، لیکن تمہیں ستارہ نہیں ملے گی، اس سے اچھا ہے کہ پیسے کماؤ۔ سلار سلمان کو بلائے گا تو بولے گا سلمان سلار سے کہ کیوں بلایا مجھے، جس پر سلار اس کے آگے ایک فائر رکھ دے گا اور کہے گا کہ عالی شان گھر، بڑی سی گاڑی اور ایک بلینک چیک، یہ سب کچھ تمہیں مل سکتا ہے اگر تم انکار کر دو، جس پر بولے گا کہ آگے سے سلمان کے انکار کر دیا سمجھو، جس پر سلار کو کہے گا سلمان کو کہ اب یہ کرو کہ جا کر سب کو کہہ دو کہ آج کے بعد اگر کسی نے میری منگیتر پر بری نظر ڈالنے کی کوشش کی نا تو جان سے مار ڈالوں گا، جس پر بولے گا جی سر ٹھیک ہے سر، سلمان یہ بات کرے گا تو اپنا ہاتھ آگے بڑھائے گا، جب وہ سلار کے سامنے تو جھٹک دے گا سلار اس کا ہاتھ اور کہے گا کہ بس ڈن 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 اور اب دفع ہو جاؤ۔ جی ہاں، تو سلمان جو ہے وہ سب چیزیں لے کر جو ہے وہ انکار کر دیتا ہے ستارہ کو۔ آپ کو کیا لگتا ہے ناظرین کہ کیا اب سلار حاصل کر پائے گا ستارہ کو یا پھر نہیں، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔